अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह ख़वातीन हज़रात। फिर आपकी खिदमत में मैं हाज़िर हूँ। बहुत एक मुझे किस्सा याद आया, बहुत अच्छा था। आपकी गोश गुजार करता हूँ, आपको पसंद आएगा। मैं दफ्तर से घर की तरफ जाता हूँ तो रास्ते में एक मस्जिद आती है जो कि अफ्रीकन लोगों की है। सीरी लियोन के लोग हैं, पढ़े लिखे लोग, बहुत अच्छे लोग हैं, बहुत नेक लोग। मस्जिद में तो आएंगे ही नेक लोग, अच्छे लोग हैं, प्यार मोहब्बत वाले लोग हैं। मैं एक दिन वहाँ से गुज़र रहा था, गर्मियों के दिन थे तो दिन बड़े होते हैं और नमाज़ों के वक्फे जो हैं वो इंग्लैंड में स्पेशली लंबे होते हैं। गाड़ी रोक के मैं गया अंदर तो इमाम साहब खामोशी से एक कोने में बैठे हैं और सर झुका के पूछा, शेख व्हाट हैपन, आपको क्या हुआ, क्यों इतने उदास बैठे? बोला कि सुबह को 4 बजे मेरी मस्जिद में किसी ने ईंट मारी और 4 बजे जो है वो उस वक़्त फजर का टाइम होता है। बोला मैं फजर के लिए उठा था, मैं वज़ू कर रहा था तो ईंट मारी किसी ने, गाली देता हुआ चला गया। तो मैंने बोला कि आपने पुलिस को बताया? बोला हम पुलिस के पास गए मिल के, तो इंग्लैंड में जो पुलिस है उससे बोला कि जी वो अगर तो आपने उसको पकड़ लिया होता तो हम उसको उसे सज़ा दिलवाते। अब वो चला गया, आपको पता नहीं कौन है, हमें पता नहीं कौन है, हम कैसे ढूंढेंगे? जाइए आप इंश्योरेंस के से कह के अपनी खिड़की को रिपेयर करवा लें। तो मैंने बोला कि तो फिर इतने गमगीन क्यों हो? बोलता है कि मैं इसलिए गमगीन हूँ कि सुबह को 3-4 बजे कौन मस्जिद की खिड़की में ईंट मारने की ये साजिश करेगा, ये सोचेगा क्यों? मैंने उसको बोला, शेख मुझे पता है क्यों। तो उठ के एकदम से चौंक के सीधा होके बैठा। मुझे कहता क्या पता है तुम्हें? मैंने कहा देखिए, हमने ये सीक्रेट सोसाइटीज़ बना ली है। अगर आप तीसरे आदमी के जो मुसलमान नहीं है उसकी नज़र से देखें, ये हमारी सीक्रेट सोसाइटीज़ हैं, बिल्डिंग्स हैं। वो देखते हैं कि ये लोग 5 वक़्त दौड़े दौड़े आते हैं, इनके जूते कॉरिडोर में पड़े होते हैं, कुछ फुटपाथ पे पड़े होते हैं, अंदर भागे जाते हैं, दरवाज़ा बंद कर लेते हैं। 10 मिनट के बाद यही लोग दौड़े दौड़े निकलते हैं, जूते पहनते हैं और चले जाते हैं। क्या करते हैं ये लोग? हमें क्यों नहीं इजाज़त देते अंदर आने की? हमें इनवाइट क्यों नहीं करते? हमें क्यों नहीं बताते कि क्या करते हैं? ये बोलते हैं जी वी आर डूइंग आवर प्रेयर। इनका ये वर्शिप है। क्या वर्शिप करते हो भाई इस हालत कि ये लोग तो ये नहीं समझ सकते कि जी हम जूते अपने उतार के क्यों अंदर को भागते हैं, फिर 10-15 मिनट के बाद उसी तरह उसी स्पीड से बाहर निकल के भाग जाते हैं। मैंने बोला कि वो ये नहीं समझ पा रहे कि ये कैसा इस्लाम है कि जो कमरे के अंदर बंद होके होता है। हमें इस्लाम को बाहर लेके आना है। हमें सड़कों पे चलते फिरते इस्लाम को दिखाना है। हमें बसों में बैठते, बसों से उतरते, ट्रेन में बैठते, ट्रेन में उतरते, बाज़ार में जाते, सौदा लेते, लोगों से बात करते, चीत करते, वहाँ हमें इस्लाम दिखाना है। मस्जिद में इस्लाम दिखाने की हमें कोशिश कर सकते हैं, लेकिन वो इस्लाम बड़ा लिमिटेड है। इस्लाम आउटसाइड द मॉस्क इज़ इम्पोर्टेंट। हम लोग जो हैं किसी का शुक्रिया अदा नहीं करते, किसी से मुस्करा के बात नहीं करते, हम किसी को हाथ मिलाना किसी से पसंद नहीं करते, हम किसी से नॉन मुस्लिम से लेन देन करना पसंद नहीं करते, लेकिन हम रहते इंग्लैंड में। तो शेख, उसको मैंने कहा शेख ये लोगों को समझाना ज़रूरी है कि इस्लाम सिर्फ़ 5 वक़्त की नमाज इस्लाम नहीं है। इस्लाम 5 वक़्त की नमाज के अलावा जो 23 घंटे बाकी के बचते हैं उसमें भी इस्लाम है। और जब तक हम सब मिल के उस इस्लाम की को शाया नहीं करते, उसको पब्लिश नहीं करते, उसको दिखाते नहीं इस्लाम को, तो लोग हमसे इम्प्रेस नहीं होंगे। हमारे साथ यही हो रहा है
کہ یو ورسز اس اور وی ورسز یو کو دیکھنے کا تو بات مت کرنا یار، یہ لوگ بڑے ریزرو ہیں، کسی سے بات نہیں کرتے، بس دوڑے دوڑے جاتے ہیں مسجد میں، وہ کمروں میں جا کے دروازے بند کر کے کچھ کرتے ہیں، پھر بھاگ آتے ہیں باہر۔ لیٹس انوائٹ پیپل ان، ہم انوائٹ کریں لوگوں کو، کافی مارننگ ہے، آ جاؤ، مفت کی کافی ملے گی، مفت کا کیک ملے گا، بیٹھو، ہم آپ سے بات کریں گے، آپ ہم سے بات کرو، ری ایکٹ ود دی ادر پیپل، تاکہ اسلام کو پھیلانے میں آسانی ہو۔ اگر لوگ ہمیں دیکھ کے یہ سوچیں بہت بھلے آدمی ہیں تو کام آسان ہو گیا نا۔ اگر یہ دیکھ کے یہ سوچے گا یار معلوم نہیں کون لوگ ہیں، یہ بڑے مسٹیریس قسم کے لوگ ہیں، بڑے پراسرار لوگ ہیں، بات نہیں کرتے، اپنے گھروں کے دروازے بند رکھتے ہیں، اپنی یہ ورشپ پلیسز کے دروازے بند رکھتے ہیں، تو ہمیں کیا لیبل کریں گے وہ پراسرار لوگ؟ میں چاہتا ہوں کہ ہمیں وہ یہ لیبل کریں کہ یہ مسلمان ہے، یہ اللہ کے نام لیوا ہے، یہ اللہ کے نام کے علاوہ کوئی بات نہیں کرتے ہیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو پیغمبر ہیں اللہ کے، ان کی ہدایت کے مطابق کام کرتے ہیں، ان کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہے، اور بہت بھلے لوگ ہیں، ایماندار ہیں، دیانتدار ہیں، حسن اخلاق ہے، لین دین میں بہت بہتر ہیں، آؤ بھگت میں بہت بہتر ہیں، مہمان نواز ہیں، مسکرا کے بات کرتے ہیں، کوئی دکھ میں ہو گلے سے لگا لیتے ہیں، کوئی دکھ میں ہو تو یہ اس کی مدد کو پہنچ جاتے ہیں، یہ نہیں دیکھتے کہ یہ مسلمان ہے یا مسلمان نہیں ہے، اللہ کا نام لیوا ہے یا اللہ کا نام لیوا نہیں ہے، یہ انسان کو، انسانیت کو گلے سے لگاتے ہیں، انسانیت سے پیار کرتے ہیں، کیونکہ یہ اسی رب کے بندے ہیں جس رب کی باقی دنیا ہے، چاہے وہ رب کو مانے یا نہ مانے، یہ اسلام ہے دراصل۔ تو ہم مسجدوں میں جو بند کمروں کا اسلام ہے وہ ہمیں کہیں نہیں لے کے جا رہا، ہمیں اس اسلام کو باہر لے کے آنا ہے، ہمیں اس اسلام کو بس میں چڑھتے وقت پروو کرنا ہے کہ آئی ایم اے مسلم، کرٹسی ہے، اخلاق ہے، آؤ بھائی تم میری عمر سے بڑے ہو، آؤ اس کرسی پہ بیٹھو، وزن تمہارا زیادہ، لاؤ میں اٹھا کے بس کے اندر رکھ دیتا، چلو تم آگے، خاتون ہے، کوئی بوڑھی سی خاتون ہے پیچھے میرے کھڑی ہے، میں اس کو کہتا ہوں کم پلیز کم فارورڈ، کم، تو دیکھ کے مسکراتی ہے، یہ اسلام ہے۔ دیکھیے آج ایک ایسا بھی ہوتا ہے کہ ڈرائیو کرتے وقت، چلتے وقت کسی نے آپ کو رستہ دے دیا، اور وہ رستہ بھی ایسے دیا کہ اس نے زبردستی گاڑی کو بڑی سختی سے روک کے اور کہا جی آپ چلے جائیں، آپ اس کو 5 دفعہ تو تھینک یو کہتے ہیں نا، یہ اسلام ہے۔ لیکن اگر وہ نہ روکتا، وہ چلا جاتا تو آپ منہ بناتے، وہ اسلام نہیں تھا۔ ہمیں اس طرح کرنا ہے، لوگوں کو اس طرح اسلام کو پھیلانے کی کوشش کرنی ہے کہ لوگ خوش ہو کے کہیں کہ مجھے بھی بتاؤ نا یہ کیسے کرنا ہے۔ تو ہمیں اپنے طور طریقوں کو بدلنا ہوگا، ہمیں اپنی اپروچ کو بدلنا ہوگا، ہمیں اپنے حسن اخلاق کو بدلنا ہوگا، ہمیں ہاتھ ملانے کے طریقے کو بدلنا ہوگا، ہمیں دکھ زدہ لوگوں کو گلے لگانے کو بدلنا ہوگا، ہمیں بھوکے کو کھانا کھلانے کے لیے آگے بڑھ کے بڑھنا ہوگا۔ نماز، ایک اور بات آپ کو بتاتا ہوں، نماز کی قضا ہے، نیکی کی قضا نہیں ہے، یہ سوچیے گا، نماز کی قضا ہے، نیکی کی قضا نہیں۔ ایک آدمی بھوکا بیٹھا، آپ کہتے ہیں میں نماز پڑھ کے آتا ہوں، وہ بھوکا بیٹھا ہوا ہے بھائی جان، اس کو پہلے کھانا کھلائیں آپ، تاکہ وہ آپ کے من میں آپ کے لیے اللہ سے دعا کرے کہ یہ جہاں بھی جا رہا ہے رب تعالیٰ اس کو کامیابی ہو جائے، اور رب خوش ہو جائے کہ میرے بندے کو کھانا کھلا دیا، نماز پڑھنے کا مزہ آئے گا۔ جماعت مس ہو جائے کوئی بات نہیں، نیکی کرنے کے لیے آپ دوڑیں، نیکی کرنے کے لیے دوڑیں، وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ ایسا سوچیے گا۔ اگر میرا ویڈیو پسند آئے تو پھر اگلے ویڈیو کا انتظار کریں، میں اگلا میسیج آپ کو ایسا ہی اگلا میسیج بھی دوں گا۔ بہت مہربانی سننے کا، بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔